अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आई एम मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी एंड यू आर वाचिंग उस्मान अहमद रिएक्शन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अपने घर वालों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज की जो हमारी वीडियो है उसका टॉपिक है कि इस दिसंबर 25 रियली ए प्रॉफिट जीसस पीस बी अपॉन हिम बर्थडे और नमरूद। इस वीडियो में डिस्कस किया है, वासी टीवी ने किया है। तो मज़ीद टाइम जाए बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। इसके अलावा अगर आपने हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो नहीं किया तो आप हमें भी फॉलो करें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मज़ीद टाइम जाए बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। क्रिसमस डे से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मनाना है। ईसाइयों का अकीदा है कि 25 दिसंबर को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, चुनांचे इसी खुशी में वो इस दिन को बतौर ईद मनाते हैं और खुशियों का एहतमाम करते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में क्रिसमस को मुख्तलिफ नामों से याद किया जाता है और आलम ईसाइयत में बड़े बड़े मसीह फ़िरके इस दिन को क्रिसमस के नाम से एक मुक़द्दस मजहबी त्यौहार के तौर पर बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। लेकिन इस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश और दीन और मज़हब के नाम पर क्या क्या खुराफात इंजाम दी जाती हैं, आइए ज़रा इसका जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले तो तारीख दानों की रिसर्च पर इसे परखने की कोशिश करते हैं कि दरअसल इस त्यौहार की इब्तिदा हुई कहाँ से। यूनिवर्सिटी ऑफ एंड्रियोस में शोबे दीनियात और तारीख़ कलीसा के प्रोफेसर डॉक्टर सैमुएल बिकियास्की क्रिसमस का मतलब यूं बयान करते हैं कि क्रिसमस का लफ्ज़ बाइबल में असल में मौजूद ही नहीं है, बल्कि ये दो अल्फाज क्राइस्ट यानी मसीह और मैस यानी कैथोलिक रस्म को मिलाकर बनाया गया है, जिसका मतलब है कि ऐसी कैथोलिक रस्म जो कि 25 दिसंबर की रात को मसीह की विलादत के दिन की याद में मनाई जाती है। हैरत की बात यह है कि अहदनामा जदीद में मसीह की विलादत को हर साल बहैसियत त्यौहार मनाने का इशारा तक मौजूद नहीं है। अंजील में मसीह की विलादत का तज़किरा इंतहाई मुख्तसर है और गिनती की चंद आयात पर मुश्तमिल है, जिससे पैदाइश की असल तारीख को मालूम करना मुमकिन ही नहीं है। प्रोफेसर हर्बर्ट डब्ल्यू आर्मस्ट्रॉन्ग क्रिसमस के मुतालिक लिखते हैं कि लफ्ज़ क्रिसमस का मतलब मसीह की रस्म है और ये त्यौहार इंतहाई गैर ईसाई मुशरिकों और प्रोटेस्टेंट्स के जरिए रोमन कैथोलिक चर्च के अंदर राइज हुआ और इन लोगों ने इसे कहाँ से लिया किसी को मालूम नहीं, जिसका मतलब कि इसे खुद से गढ़ा हुआ है। ये अहदनामा जदीद में मौजूद नहीं, बाइबल से नहीं और ना ही इन मुस्तनद हवारियों से साबित है जो कि ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार थे, बल्कि यह त्यौहार 4वीं सदी ईस्वी में बुत परस्त रोमन कौम की तरफ से रोमन कैथोलिक चर्च में आया और ये बाकी बुत परस्त कौमों से ली गई एक बिदत है। सिर्फ यही नहीं बल्कि तारीख़ कलीसा में भी क्रिसमस की तारीख कभी एक जैसी नहीं रही, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश किसी भी जरिए से किसी को भी छोटी से मालूम नहीं है कि इनकी पैदाइश दरअसल किस साल में या किस तारीख को हुई। लेकिन इसका इशारा मौसम की सूरत में हमें बाइबल और कुरान जैसी मुकद्दस किताब के अंदर दोनों में एक जैसा ही मिलता है, क्योंकि कुरान करीम और बाइबल से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश मौसम गर्मा के अंदर होना वाज़े तौर पर साबित है और दिसंबर गर्मी का महीना नहीं बल्कि सर्दी का महीना होता है। इस बात का सबूत यह है कि कुरान करीम के मुताबिक जब हज़रत मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद खजूर के दरख्त के नीचे जाकर बैठ गईं तो अल्लाह ताला ने इन्हें दरख्त पर लगी हुई पकी हुई खजूरें खाने का हुक्म दिया। और याद रहे कि खजूर सर्दियों में नहीं बल्कि गर्मियों के मौसम में पकती है। सूरह मरियम के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, बोली कि काश मैं इससे पहले ही मर गई होती और लोगों की याद से भी निकल गई होती। इतने में ही इसे नीचे से आवाज़ आई कि दिल छोटा मत करो, तेरे रब ने तेरे पाँव के नीचे एक चश्मा जारी कर दिया, इस खजूर के तने को अपनी तरफ हिला और ये तेरे सामने तरोताज़ा पकी हुई खजूरों को गिरा देगा। अब चैन से खा पी, अपनी आंखें ठंडी रख। अगर तुझे कोई इंसान नज़र पड़ जाए तो उसे कह देना कि मैंने अल्लाह रहमान के नाम का रोज़ा मान रखा है, मैं आज किसी से बात नहीं करूँगी। कुरान करीम के अलावा ईसाइयों की किताब बाइबल से भी ये साबित है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुबारक या तो गर्मी के मौसम में हुई या फिर बहार में, क्योंकि बाइबल में दर्ज पैदाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताबिक जिस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए इस रात कुछ गडरिये इर्द गिर्द अपनी भेड़ बकरियाँ चरा रहे थे। इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना में क्रिसमस के मौजू पर लिखे गए एक आर्टिकल के अंदर इस अकीदा को इस तरह से एक्सपोज किया गया है कि बहुत से मजहबी माहिरीन के मुताबिक क्राइस्ट चर्च की इब्तदाई कुछ सदियों में क्रिसमस मनाने का कोई तस्वुर नहीं था। लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की याद में 4वीं सदी ईस्वी के अंदर इस त्यौहार को मनाना शुरू हुए और 5वीं सदी ईस्वी के अंदर मगरबी कलीसा ने इस त्यौहार को इस दिन मनाने का हुक्म दिया जिस दिन पुराने अहले रूम के लोग यानी बुत परस्त लोग अपने सूरज देवता का जन्मदिन मनाते, जो कि होता था 25 दिसंबर को।
جبکہ اصل میں مسیح کے یوم پیدائش کا کسی کو علم ہی نہیں تھا۔ مارٹن کوئلنز اس سلسلے میں اپنے ریمارکس یوں دیتے ہیں کہ نمرود جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈلوا دیا تھا، اس کی ناگہانی موت جو کہ 2167 BC کے بعد ہوئی، اس کے بعد اس کی ماں سمیرمس نے باب العراق کے لوگوں کے اندر اس عقیدے کو پھیلانا شروع کیا کہ نمرود ایک دیوتا تھا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اس کا بیٹا درخت کے کسی تنے کی طرح ہے، جیسے سردیوں کے اختتام پر اس سے ایک نئی زندگی جنم لیتی ہے، بالکل ایسے ہی اس کے مردہ جسم سے اس کی سالگرہ کے دن ایک نئی زندگی جنم لے گی۔ اس کی سالگرہ کے دن اس کی ماں نے اعلان کیا تھا کہ نمرود ہر سرسبز درخت پر آئے گا اور وہاں پر تحفے چھوڑ کر جائے گا، اور یہیں سے کرسمس ٹری کی ابتدا ہوئی۔ اس طرح اس کی سالگرہ سردیوں کے دن یعنی دسمبر کے آخری دنوں میں ایک عید کی حیثیت کے طور پر منائی جانے لگی، جس سے یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ عیسائیت کے اندر داخل کی گئی ایک بدعت ہے جس کا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے کوئی تعلق نہیں۔ ایون کہ بائبل میں بھی مشرکین کے میلوں، عیدوں اور تہواروں کے اندر شرکت کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے کہ اے اسرائیل کے گھرانے، وہ کلام جو خداوند تم سے کرتا ہے سنو۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ تم دیگر اقوام کی روش اختیار نہ کرو۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ بدعت کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ پھر فرمایا تم میں جھوٹے استاد ہوں گے جو کہ چھپ کر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے اور اپنے آپ کو جلد ہلاکت میں ڈال لیں گے۔ اب ذرا یہ بھی جان لیتے ہیں کہ مسلمان کے طور پر ہمیں یہ سب مان لینے میں یا کسی کو وش کرنے میں کتنا بڑا کفر اور شرک شامل ہے، جس کی سنگینی کا شاید بہت سارے مسلمانوں کو بھی احساس نہ ہو۔ 25 دسمبر عیسائیوں کی عید کا دن ہے، جسے عیسائی کرسمس ڈے کے نام سے پکارتے ہیں۔ عیسائی عقیدہ کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے اور نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، یعنی عیسائیوں کے مطابق 25 دسمبر کو اللہ تعالیٰ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، جبکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق یہ انتہائی غلط عقیدہ ہے، کیونکہ کسی کو اللہ کا بیٹا کہنے سے کفر و شرک لازمی ہو جاتا ہے۔ یہ کتنا سنگین الزام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس کے بارے میں خود فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر زمین، پہاڑ، سورج اور چاند ستاروں کے اندر اگر جذبات ہوتے تو وہ یہ سب سن کر ہیبت سے پھٹ جاتے کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کر دیا۔ جب ہم لاشعوری طور پر کسی کو کرسمس کی مبارکباد دیتے ہیں تو ہم اس بات سے اتفاق کر رہے ہوتے ہیں کہ ہاں اللہ نے بیٹا جانا ہے، کیونکہ عیسائیوں کے عقیدہ کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، مشرکین عرب فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں مانتے تھے، اور ہندو کروڑوں کی تعداد میں مخلوق کو خدا مانتے ہیں۔ جبکہ اللہ پاک قرآن کریم کے اندر واضح طور پر یہ فرماتے ہیں کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی نہ کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہے۔ اگر کرسمس جیسے تہوار میں کفر اور شرک شامل نہ ہوتا تو کسی مسیح، یہودی یا کسی اور مذہب کے ماننے والے شخص کو اس تہوار کی مبارکباد دینے میں شامل ہونے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا، آپس میں بھائی چارے اور محبت کو بڑھانے کے لیے۔ لیکن اس میں بھی کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے دین میں سختی سے منع کیا گیا ہے، مثلا ڈانس، شراب یا میوزک وغیرہ، ورنہ کفار کی عید پر انہیں مبارکباد پیش کرنا بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی کو سلیب کے آگے سجدہ کرنے پر مبارکباد پیش کرنا۔ 25 دسمبر کو میری کرسمس یا ہیپی کرسمس کہہ کر ایک دوسرے کو مبارکباد دینا شرک ہے، اور اپنے مسلمان بہن بھائیوں اور دوستوں کو اس شرک والی لعنت سے بچائیں۔ عام روٹین میں اگر آپ دیکھیں تو لوگ ہنسی مذاق کے اندر یا طنز کے طور پر یہ الفاظ ایک دوسرے کو کہتے رہتے ہیں، جیسے کہ آپ کے دوست، دشمن، رشتہ دار یا گھر والے سب اس میں شامل ہیں۔ اس وقت تو یہ ایسے الفاظ منہ سے نکال کر ایک دوسرے کو ہنسا رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک بات کلیئر کر دوں کہ مذاق ہی مذاق کے اندر وہ دراصل حقیقی طور پر اس طرح سے کفر کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ اور یاد رکھیں کہ قیامت کے دن اگر اللہ نے چاہا تو ہر گناہ معاف ہو جائے گا، مگر شرک کی کوئی معافی نہیں۔ بالکل ناظرین، قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے سوائے ایک گناہ کے، اور وہ گناہ ہے کیا؟ شرک کرنا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا۔ یعنی کہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ عیسائیوں کا عقیدہ جو وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام توبہ نعوذ باللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بیٹے ہیں، تو 25 دسمبر کو ان کو میری کرسمس یا ہیپی کرسمس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لاشعوری طور پر اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ توبہ نعوذ باللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا، جو کہ سراسر اسلامی عقائد کے خلاف ہے۔ اسی طرح بتایا کہ جیسے کہ اس میں کرسمس ٹری کا بتایا گیا کہ نمرود کی موت کے بعد جب اس کی والدہ نے یہ بات پھیلانا شروع کیا کہ ہر سال کی طرح جیسے ہر سال جو ایک نیا جنم لیتا ہے، اسی طرح ہر سال کی طرح اس کی زندگی بھی نئے جنم لے گی، اور اس بات کا ثبوت یہ ہوگا کہ وہ سرسبز درختوں پہ تحفے تحائف چھوڑ کے جائے گا، جہاں سے کرسمس ٹری کا آغاز ہوا۔ اسی طرح بتایا گیا کہ قرآن اور انجیل یعنی کہ بائبل دونوں سے ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو پیدائش ہے وہ موسم گرما یا بہار میں ہوئی، جبکہ دسمبر جو ہے وہ سراسر سردیوں کا مہینہ ہے،
کیونکہ جیسے کہ بتایا کہ جب حضرت مریم علیہ السلام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے وقت مجھے جب گود میں لے کر ایک تنے سے بیٹھی تو انہوں نے کہا کہ کاش اس سے پہلے کہ میں یہاں، جیسے کہ میں مفہوم بتا رہا ہوں، جیسے کہ کاش میں یہاں پہ نہیں ہوتی اور لوگوں کے ذہنوں سے نکل چکی ہوتی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، اندر سے ایک آواز آئی، اس میں کہا گیا کہ پریشان نہ ہو، ایک کھجور کے تنے کو ہلا، یہ تیرے سامنے ایک پکی ہوئی کھجوریں گرا دے گا اور پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ نکلے گا، جو کہ یاد رہے کہ کھجور جو ہے موسم گرما میں ہوتی ہے. تو اسی طرح کے اور کتنی سارے اس میں فیکٹس بتائے گئے، جو کہ جیسے کہ بتایا گیا کہ بائبل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے متعلق کافی کم معلومات ہیں، گنتی کی چند ایک آیات ہیں. لیکن کیا ہے کہ ایک سراسر پہ ایک بدعت ہے، اور جو کرسمس ورڈ ہے یہ بھی پوری بائبل میں کہیں موجود ہی نہیں ہے. جو یہ کیتھولک رسم ہے جس کے مطابق وہ 25 دسمبر کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش کے دن کے طور پہ مناتے ہیں. لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ قرآن اور انجیل یعنی کہ بائبل دونوں ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش موسم گرما یا موسم بہار میں ہوئی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہو. اگر سیکھا ہے تو لازمی دوسروں تک پہنچائیں اور خود بھی ٹروتھ کو ایکسیپٹ کریں، سمجھیں، جانیں، اور پھر دوسروں کو بھی، اگر آپ کے آس پاس آپ کے بہن بھائی، دوست، احباب، رشتہ دار وغیرہ اگر اس غلطی میں مشغول ہیں یعنی کہ لاشعوری طور پر شرک کر رہے ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کو ان سے بچائیں. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی کریں. تو سی یو سون انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو. ٹل دیٹ ٹائم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.